अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं आफ्ताब फांबड़ा और आप देख रहे हैं फांबड़ा टीवी। नाजरीन, मेरा आज का वीलॉग जो है ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है। इसमें मैं एक हल बताऊंगा उन तमाम बहरानों का जो इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद हैं। पाकिस्तान इस वक्त बहरानों में घिरा हुआ है और ये तमाम मैन मेड बहरान हैं, क्राइसिस हैं। इन तमाम क्राइसिस को अगर देखें तो इसके पीछे सियासतदान नज़र आते हैं या वो माफियाज नज़र आते हैं जिन्होंने इस पाकिस्तान को लूटा है। वो इसलिए बहरानी कैफियत पैदा करना चाह रहे हैं कि इस बहरानी कैफियत में वो बच के बाहर निकल जाएं और ये तमाम फसाद मज़ीद फैलाना चाह रहे हैं ताकि एक ऐसा पॉइंट आ जाए जिस पॉइंट पे हुकूमत का संभालना मुश्किल नहीं नामुमकिन हो जाए। और अफसोस की बात यह है कि पाकिस्तान के इदारे बैठे हुए इस सारी सूरत हाल को देखे जा रहे हैं लेकिन इसका हल कोई नहीं कर रहे। पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर सिर्फ 4 अरब डॉलर रह गए हैं। पाकिस्तान में पूरी दुनिया में जब पेट्रोल कम हुआ तो पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमतों को कम नहीं किया गया, उस लेवल पे नहीं लाया गया जहां पे आवाम को सहूलत मिल सके, बल्कि आने वाले दिनों में मज़ीद टैक्स लगाने की कोशिश जारी हैं कि आवाम के ऊपर टैक्सों का बोझ लाद दिया जाए और अवाम की जेबों में जो एक एक रुपया भी रह गया है वो रुपया भी निकाल लिया जाए। ये तमाम पॉलिसीज जो हैं ये अशराफिया की हैं, वो अशराफिया जो पाकिस्तान तो कमज़ोर हुआ, पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर तो कम हुए, लेकिन उस अशराफिया के ज़र के जो ज़खायर हैं वो कम नहीं हुए। उनके पास दौलत जो है वो मल्टीप्लाई हुई और बढ़ती चली गई। और पाकिस्तान की ये बदकिस्मती रही कि यहां पे कोई इनकलाबी लीडर नहीं आया जो इन तमाम मसाइल का हल निकाले। इमरान खान की शक्ल में एक जमहूरियत पसंद सोशल डेमोक्रेट लीडर जो है वो आया और वो इन तमाम मसाइल का हल जमहूरी निज़ाम से निकालना चाहता है। मैं इन तमाम मसाइल का एक हल बताऊंगा। डॉक्टर मुबशर हसन मरहूम मेरे बहुत अच्छे दोस्त थे, अब फौत हो चुके हैं। मैं एक मर्तबा उनके पास बैठा हुआ था तो इन मसाइल के ऊपर बात हो रही थी, ये चंद साल पहले की बात है। तो उन्होंने मुझे कहा कि फांबड़ा, मैं एक बात बताता हूं तुम्हें। मैंने कहा जी। तो उन्होंने एक बादशाह की जो कहानी है वो सुनाई। मैं उस कहानी को सारी को तो नहीं सुनाऊंगा, लेकिन उसके जो मखसूस पहलू है उसके ऊपर बात करूंगा और वो आपको सुनाऊंगा, बताऊंगा। एक मर्तबा मुल्क के अंदर किसी जगह पे शोरश बपा हो गई और बादशाह ने अपने बेटे से कहा, जो वलीअहद था, कि भाई आप जाओ और उस शोरश पे काबू पाओ। बेटा चला गया, उसको फौज दे दी, हथियार दे दिए, जो चीजें भी चाहिए थी वो उसको दे दी गई और वो बेटा चला गया। उसने वहां जाके उन फसादियों के खिलाफ जंग की, जंग जीत ली और बादशाह ने उसे कहा कि आप इस इलाके के हाकिम हो, अब हुक्मरानी करो। लेकिन हुआ क्या? हुआ ये कि शहजादे से वहां पे उसने फौजी तौर पे फतह तो कर लिया, काबिज हो गया, लेकिन
شورش جو ہے وہ کبھی کسی طرف سر اٹھا لے کبھی کسی طرف اٹھا لے، اور جو وہاں کے رہنے والے بڑے بڑے جگادری تھے، جو بڑے بڑے جو سرمایہ دار کہہ لیں یا وہ جاگیردار کہہ لیں، جو بڑے بڑے لوگ تھے، وہ مختلف جگہ پہ فساد پھیلاتے اور اسے کنٹرول نہیں ہوتا۔ وہ لوگ جنہوں نے اس وقت وہاں اس علاقے میں کرپشن کی تھی، یعنی عوام کے اوپر ظلم کیا، جبر کیا، ان کو لوٹا اور انہیں غربت کے گڑھے میں پھینک دیا، وہ لوگ ایکچولی شورشیں پھیلا رہے تھے، وہ فساد پھیلا رہے تھے۔ شہزادے نے ایک اپنے خاص بندے کو بادشاہ کی خدمت میں بھیجا کہ بادشاہ سلامت سے کہنا کہ یہ معاملات ہیں، ان کا حل بتائیں۔ وہ بادشاہ کے پاس چلا گیا، بادشاہ نے اسے وہاں ٹھہرنے کے لیے کہہ دیا، وہ وہاں پہ ٹھہر گیا محل کے کمرے میں۔ وہ کوئی 20 دن یا مہینہ وہاں پہ ٹھہرا رہا، بادشاہ نے بلایا نہیں۔ ایک دن بادشاہ شکار کے لیے نکلا تو اپنے ایک وزیر سے کہنے لگا کہ بھئی اس بندے کو بھی بلا لو ساتھ میں، وہ بھی ہمارے ساتھ شکار پہ چلے، اور وہ بھی شکار پہ ساتھ ہو لیا۔ بادشاہ گیا، اس نے شکار کیا، شکار سبھی نے دیکھا، بادشاہ نے شیر کا شکار کیا، ہرن کا کیا، وہ کرنے کے بعد واپس لوٹا تو رستے میں ایک جگہ پہ ایک مکئی کا کھیت لگا ہوا تھا۔ اب آپ کو پتہ ہے کہ جب مکئی کھیت ہوتا ہے تو اس میں ہر جو شاخ ہوتی ہے وہ برابر نہیں ہوتی، یا ہر پودا جو برابر نہیں ہوتا، کوئی اوپر ہوتا ہے کوئی نیچے ہوتا ہے۔ بادشاہ ایک دم سے اترا، اس نے چھلانگ لگائی نیچے، گھوڑے سے اترا اور اس کھیت میں چلا گیا، تلوار نکالی اور اس نے تلوار سے وہ جو ہے اسے کاٹنا شروع کر دیا۔ تھوڑا سا کاٹا اور کاٹنے کے بعد دوبارہ آ کے گھوڑے پہ سوار ہوا اور پھر چلا گیا۔ اس کے بعد نیکسٹ ڈے اس نے اس بندے سے کہا جو شہزادے نے بھیجا ہوا تھا کہ آپ دوبارہ شہزادے کے پاس چلے جاؤ۔ بس وہ شہزادے کے پاس چلا گیا۔ شہزادے نے کہا کہ بھئی تم نے بتایا تھا وہاں بادشاہ کو یہ سارا کچھ، تو انہوں نے کیا حل بتایا؟ تو اس نے کہا کہ جی انہوں نے حل تو کوئی بھی نہیں بتایا۔ تو اس نے کہا کہ اتنے دن تم وہاں پہ رہے، کوئی بات کی ہو؟ اس نے کہا نہیں، کوئی بات نہیں ہوئی، صرف یہ ہوا کہ بادشاہ نے یہ مہینے کے بعد مجھے بلایا، جب بادشاہ شکار پہ جا رہا تھا تو انہوں نے شکار پہ جاتے ہوئے مجھے بھی ساتھ لے لیا اور چلے گئے، شکار کیا اور پھر واپس آئے تو بادشاہ ایسے اتر کے مکئی کے کھیت میں گیا، اس نے تلوار سے وہ جو پودے تھے مکئی کے ان کو کاٹا اور کاٹ کے برابر کیا اور پھر واپس آ گیا۔ تو شہزادے نے کہا کہ ہاں مجھے سمجھ لگ گئی ہے، اور اس نے ان مافیاز کی اڑا دی جو مافیاز وہاں پہ عوام پہ ظلم کرتے تھے، جو کرپشن کرتے تھے، جو عوام کو دباتے تھے، عوام کی کمائی کو لے کے جاتے تھے، عوام جو کچھ اگاتے تھے اس تمام ان کی پروڈیوس جو ہوتی تھی، کمائی ہوتی تھی، یا ان کی گندم ہے، مکئی ہے، وہ بھی اٹھا کے لے جاتے، اور یہ ظلم ہوتا وہاں پہ۔ اس نے شہزادے نے کہا کہ مجھے بادشاہ کا میسج مل گیا، جو بادشاہ سلامت نے کہا ہے، انہوں نے شہزادے نے ان تمام وہاں پہ امن ہو گیا، اور لوگوں میں زمینیں بھی تقسیم ہو گئیں، لوگوں میں تمام معاملات بھی بہتر ہو گئے، لوگ خوشحال ہو گئے۔ اب یہ ڈاکٹر مبشر حسن مرحوم نے، اللہ انہیں جنت میں جگہ عطا فرمائی، یہ کہانی انہوں نے مجھے سنائی، اور ان تمام معاملات کا حل اسی میں ہی مضمر ہے۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔